अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह खैर, लंदन से गुड मॉर्निंग। क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ मान में आबाद और शाद रखे। तो मामला ये है कि काफ़ी दिन के बाद मुलाकात हो रही है, तो अब इतना कुछ गैर मामूली वाक़यात इन दिनों में हुए हैं, सबका अहाता तो मुमकिन नहीं है। लेकिन कुछ ज़ाहिर है ज़िक्र करेंगे पंजाब में जो कुछ हुआ, और उसके बाद PMLN, और फिर ये कि मरीम नवाज़ का वापस आना, और फिर ये कि फ़ाइनली क्या नवाज शरीफ वापस जाएंगे या नहीं, पार्टी का नैरेटिव क्या होगा, और क्या उसके लिए वक्त भी बचा है या नहीं। ये मामलात हैं जिन पर गुफ्तगू करते हैं। लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूं, सबसे पहले आदमी को जब आप दूसरे किसी भी प्रोफेशनल पर तनकीद करते हैं, उसकी किसी प्रोफेशनल ज़ाहिर हरकत पे पर्सनल हमारा क्या हो सकता है, तो वहीं पे लाजिम है कि एक आदमी अगर कोई यानी काबिल तारीफ़ यानी कोई काम करे तो फिर उसको रिकग्नाइज़ भी करना चाहिए, यानी दयानतदारी का तकाज़ा ही है। सो मैं ये क्यों कह रहा हूँ? मैं ये कह रहा हूँ कि जावेद चौधरी साहब, जिन पर ऑब्वियसली मैं उनके काम पर तनकीद ही ज़्यादा की है, लेकिन जब तनकीद की है तो फिर बात यह है कि जब वो कोई यानी उनकी बात ठीक, जैसे मैं पहले गुजारिश कर चुका हूँ, उनका एक मैं देख रहा था, एक ट्विटर पर वायरल हुआ था एक कन्फेशन, उनका कन्फेशन स्टेटमेंट। बेसिकली उन्होंने ये कहा कि उन्होंने 3 अंदाजे लगाए थे PTI के और चौधरी परवेज़ लाई के बारे में, इमरान खान और उनके तीनों के तीनों अंदाजे गलत साबित हुए, जिसमें यह कि एतमाद का वोट लेना, फिर असम्बली तोड़ देना, मतलब उनका ये जो एतराफ़ है जो जावेद चौधरी ने किया है कि उनके अंदाजे गलत साबित हो गए, ये एतराफ़ एक बहादुर आदमी करता है, ये एतराफ़ एक नॉर्मल आदमी करता है। ये एतराफ़ करने का मतलब ये है कि इंसान ख़ुद को अभी तक इंसान समझता है, देवता उसने ख़ुद को नहीं अभी तक बनाया, वो ख़ुद को इंसान समझता है और मानता है कि ख़ता का पुतला है और उसका एतराफ़ भी करता है। ये बहुत बहादुरी की बात है। वरना हमारे यहाँ जो मतलब हम सब जानते हैं कि जो दिखाया जाता है वो, ये देखें मैंने 3 महीने पहले ये कहा था, 2 महीने पहले ये कहा था, 6 महीने पहले ये कहा था, ये देखें आप। और नहीं जी, देखें आप, ये देखें मैं क्या कह रहा हूँ, देखें, बजाओ तालियां, तालियां बजाओ, तालियां बजाओ, ये देखो मैंने कहा। हमारे यहाँ तो ये लड़ाई चलती है, और उस हुजूम में एहसास कमतरी के मारे हुए लोग जो खुद नुमाई और अपने काम की तारीफें करते कभी थकते नहीं हैं, उस हुजूम में एक आदमी खड़ा होकर अगर ये इतराफ़ करता है कि उसके अंदाजे लगाने में गलती हो गई थी, तो ये इसको रजिस्टर्ड होना चाहिए। सो वेरी वेल, वेरी नाइस। अब आते हैं जनाब मामलात की तरफ। देखिए, इकॉनमी और IMF तो वो नई बात हो रही, कोई रिलीफ उस तरह का मिल नहीं रहा। और रिलीफ क्या है बेसिकली, मतलब ये कि उनका दबाव है कि भाई आप या तो टैक्स कलेक्शन अपना ओवरऑल, उनको तो पैसा चाहिए, जैसा मैं पहले भी व्लॉग में अर्ज कर चुका हूँ। अब अगर आप पैसा कलेक्ट ही नहीं कर सकते अशराफिया से, इनकारी हैं वो लोग, ना अपनी जायदाद की तफसीलात बताते हैं, ना कोई बजट की तफसीलात मतलब अमीर से हम टैक्स नहीं ले सकते, इट इज़ एज सिंपल एज दैट। अगर वहाँ से टैक्स ले लें तो IMF को दे दें, पैसा, महंगाई खत्म हो जाएगी, कोई ज़रूरत नहीं है बिजली महंगी करने की, कोई ज़रूरत नहीं है पेट्रोल महंगा करने की। अगर बाकी आपका रेवेन्यू और टैक्स कलेक्शन फेयर होती, वाइट इकॉनमी होती, लेकिन चूंकि वो नहीं है, इसलिए फिर ये वाले अवाम दुश्मन सारे के सारे कदम उठाए जाते हैं। अवाम दुश्मन यानी उन लोगों से पैसा वसूल किया जाता है जो पलट कर ना जवाब दे सकते हैं, ना जो डाका उनकी जेबों पर पड़ता है उस डाके का हिसाब भी नहीं ले सकते। यानी एक तो कौम पे डाका मारा जाता है, बल्कि डाके की खबर देने वाला आप सब जानते हैं कि उसके साथ क्या होता है। तो वो बेसिकली शहबाज हुकूमत हो या कोई भी हुकूमत हो, जब आप अशराफिया से पैसा नहीं लेंगे, IMF को नहीं देंगे, तो फिर यही होगा। सो वहाँ से तो रिलीफ मिल नहीं रहा। अब आ जाइए कि अब ये महंगाई करनी पड़ेगी, और इलेक्शन पंजाब असम्बली के यानी अब आ गए हैं सामने, तो अब इसमें एन लीग कहाँ खड़ी है? वेल, देखिए, मरीम नवाज़ जो हैं उनसे बहुत तवक्कुआत बांधी जा रही हैं, तो इस हवाले से मैं कुछ गुजारिश आपके सामने कर देता हूँ। देखिए, मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं, इनकी कोई हिस्ट्री बड़ी पुरानी नहीं है, लिहाजा ताज़ा ज़हन में होनी चाहिए। मैं इसलिए आपको, ये 2018 से पहले भी तो एक मरीम नवाज़ थी ना, 2013 और 2018 के बीच में भी एक मरीम नवाज़, और वो जो मरीम नवाज़ हैं वो वज़ीर आज़म हाउस में उनकी इब्तदा हुई, मीडिया सेल एक बनाया गया, यूथ के प्रोग्राम्स का कुछ यानी मामला दिए गए। अच्छा, वज़ीर आज़म जो हैं वो उनके वालिद थे, और वज़ीर आला जो हैं वो शहबाज शरीफ उनके ज़ाहिर चाचा थे, एक तरह ख़ानदान की हुकूमत थी। और उस ज़माने में हम ये भी जानते हैं कि यानी मरीम नवाज़ को एक तरह से पब्लिक लाइफ में लॉन्च कर दिया गया था, जब वो मतलब अमरीका भी गई वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के साथ, और वहाँ पे उनकी तस्वीर भी आ गई यानी अमरीकी सदर और उनकी अहलिया के साथ, और फिर वो एक प्रोग्राम वगैरह। ये बताने का मकसद आपको याद दिलाने का सिर्फ ये है कि उस वक्त भी एक मरीम नवाज़ थी, यानी 2013 से 2018। अच्छा, अब वो जो प्रोटेक्शन और प्रिविलेज और यानी वालिद का साया, चचा का साया, पूरी पार्ट, उसके साथ जब लॉन्च किया
تو وہ کامیابی جتنی ملی وہ میں دوبارہ سے کہوں گا کہ واپس رجوع کر لیجئے 2013 2018 اور جان لیجئے کہ مریم نواز کتنی بڑی لیڈر تھی یا انہوں نے کیا امپیکٹ ڈالا. مریم نواز کے سیاسی سفر کی کہانی شروع ہی 2018 سے ہوتی ہے. ان کو جو لیڈر ایک جو ویو آئی تھی مقبولیت کی وہ جو ماحول تھا انوائرمنٹ جس میں وہ کھڑی ہو کے لڑی ہیں وہ انوائرمنٹ ان کو نواز شریف یا شہباز شریف یا پی ایم ایل این نے نہیں دیا تھا. وہ انوائرمنٹ ان کو عمران خان جنرل باجوہ اور جنرل فیض نے دیا تھا. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ یعنی وہ انوائرمنٹ جس میں پلٹ کر انہوں نے جبر کی طاقتوں کو للکارا ہے اور نوٹس ہونا شروع ہو گئی ہیں اور لوگوں نے ان کو لیڈر مانا ہے. ایک دم نہیں مانا, ظاہر ہے ایک مستقل وہ کئی ہفتے مہینے سال کی وہ کمپین کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ اتنی دلیر خاتون, باہمت خاتون, اور وہ ڈر نہیں رہی, وہ دباؤ میں نہیں آ رہی, وہ جواب دے. یہ ہے وہ انوائرمنٹ جس کے اندر مریم نواز نامی, یعنی آپ یوں کہیے کہ وہ ایک جو پودا ہے وہ یعنی نوٹس میں آیا تھا اور اسٹیبلشڈ ہوا تھا کہ یار یہ تو ایک لیڈر ہے, یہ تو فیوچر ہے. لوگوں نے اس میں فیوچر دیکھنا شروع کر دیا تھا. اب یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے ایک مثال کے طور پہ آم کا بھی درخت ہو. آم کا جب بھی ذکر آتا ہے ویسے ملتان کے بڑا مجھے دکھ ہوتا ہے ڈی ایچ اے بنانے کے لیے انہوں نے آم کے وہ درخت ہی سارے باغ کے باغ اجاڑ دیے. خیر اینی وے, سخت ایک گرمی ہوگی, ایک انوائرمنٹ ہوگا تو آم میٹھا ہوگا نا. اس آم کے اسی بیج کو اسی طرح کو میں یہاں پہ لا کے لگا دوں تو اس سے جو پھل ہوگا آم, اس کا نہ خوشبو ویسی ہوگی, نہ لذت وہ ہوگی, نہ معاملہ وہ ہوگا, کیونکہ انوائرمنٹ اور ہے. اچھا, اب جو انوائرمنٹ ہے وہ ماضی کا وہ جا چکا ہوا ہے. اب جب مریم نواز اتریں گی میدان میں تو اب انہیں ایک بالکل مختلف ماحول میں جنگ لڑنی ہے. اچھا, اس میں ان کو ظاہر ہے کہ چونکہ وفاقی حکومت میں مطلب ہے کہ اطلاعات و نشریات کا ان کو نہیں محکمہ لینا چاہیے تھا, پریمیئرشپ اول تو نہیں لینی چاہیے تھی لیکن لے گئے. انفارمیشن منسٹری تو بالکل پاس نہیں رکھنی چاہیے تھے, کسی اور پارٹی کو دیتے, لیکن چونکہ وہ بھی رکھ لی تو اب میجارٹی جو ہے لوگوں کی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این کی حکومت ہے, یہ ان کی حکومت ہے. پی ڈی ایم کی اتحادی حکومت کوئی نہیں سن رہا, کہہ رہے نہیں جی نہیں یہ پی ایم ایل این کی حکومت. تو وہ جو کارگزاری ہے ساری اب کس سے چھپی ہوئی ہے, اس کا بوجھ بھی مریم نواز نے اٹھانا ہے. دوسرا, اب پہلے جو معاملہ تھا جیسے میں نے گزارش کی ہے کہ جبر کو للکارنا, اب تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب تو وہاں پہ یعنی حکومت ہی ان کی ہے. پنجاب میں جب وہ جائیں گے تو وہ ایک, آپ کچھ بھی کہیے, وہ غیر جانبدار ہوگا سیٹ اپ, اور مطلب بہرحال اس طرح سے وہ پی ٹی آئی تو نہیں ہے نا, یا وہ کوئی اور پہلے والا ماحول تو نہیں ہے. تو مریم نواز کے لیے اب سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ وہ واپس جا کر وہ 2013 سے 2018 والی جو مریم نواز تھی, کیا وہ اس یعنی ٹائم ظاہر ہے کہ واپس تو نہیں آپ جا سکتے, لیکن کیا وہ ماڈل ہوگا, یا یہ کہ وہ جو 2018 سے وہ ایک مزاحمتی جو ہے وہ ہوگا معاملہ, وہ یٹ ٹو بی سین, اور اس کے اوپر بہت کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے. اچھا, ماحول کی جہاں تک بات ہے میرے بھائی, تو ماحول بھی سیاست میں اگر نہیں ہے تو پھر بنایا جاتا ہے. آپ اپنا کو نیریٹو دیتے ہیں. اب آج ڈان کی ایک سٹوری ہے کہ ابھی تو یہی غور و فکر کیا جا رہا ہے کہ نیریٹو ہوگا کیا, کوئی فائنل نہیں ہے, اور اگر ابھی تک فائنل نہیں ہے تو پھر اب آگے دیکھ لیجیے کہ نیریٹو ابھی تک ہے ہی نہیں, اور اس کے بعد پھر اس کی تیاری لوگوں تک پہنچانا. پریس کانفرنسز کا زمانہ تو چلا گیا. اچھا, وہ جو ٹی وی پر پیڈ کنٹینٹ ہوتے ہیں پولیٹیکل اشتہار, وہ بھی بے اثر, کوئی ان کا امپیکٹ نہیں ہے. اخباروں میں چھپنے والے اشتہار وہ تو ہے ہی رشوت, یعنی اخباروں میں جو اشتہار چھپتے ہیں وہ تو رشوت کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں. وہ سیدھی رشوت ہے, لوگوں کے سامنے دی اور دی جاتی ہے, اور بس ایک قانونی رشوت ہے وہ. اس سے بھی لیکن امپیکٹ کوئی نہیں پڑتا. اب ایک نیریٹو بنا کے آپ نے کمیونیکیٹ کرنا ہے لوگوں کو, تو کس طرح سے کرنا ہے, اس کا کوئی طریقہ کار, پھر کون لوگ ہوں گے جو یہ کام کریں گے, کیسے پہنچیں گے, وقت کتنا ہے, تو وقت تو نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر آج مثال کے طور پہ کوئی یعنی ایسی ٹیم کھڑی کر بھی دیتے ہیں تو بھی وقت بہت کم ہے 3 مہینے کے اندر لوگوں کو کمیونیکیٹ کرنا, جبکہ وہ اتنے غصے میں بیٹھے ہیں. اور آخری بات یہ کہ یہ جو گیس اور اس کی یہ روپے کو مزید اگر ڈی ویلیو کرنا, جیسے کہ روکا ہوا ہے زبردستی, لیکن اگر کرنا پڑ گیا اور مہنگائی کی ایک اور لہر آ گئی, تو پھر ظاہر ہے کہ آپ حقیقتیں مطلب امید وغیرہ اپنی جگہ, لیکن یہ جو ہے نا یعنی کہنا کہ فلاں اب نہیں آ سکتا یا فلاں اب نہیں آ سکتا, اس پاکستان میں پچھلے 8 یا 10 مہینوں میں جو کچھ ہوا ہے میرے بھائی, یہ 75 سالوں میں کبھی نہیں ہوا.
DGISI نے پریس کانفرنس کبھی نہیں کی, کبھی اس طرح سے مطلب ایک یہ جو مطلب جو کچھ ہم نے کمپین دیکھی ہے 5th جنریشن وار, اینٹی اسٹیبلشمنٹ, یہ کبھی نہیں ہوا. تو اگر تاریخ پچھلے 10 مہینوں میں اتنا کچھ ہمیں نئے نظارے کرا سکتی ہے اور بڑے بڑے سیاسی پنڈتوں کو بچھاڑ سکتی ہے, تو پھر آگے کے بارے میں بھی کچھ کہنا کہ فلاں نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا, یا وہ نہیں ہو سکتا, یہ بچپنا ہوگا. کچھ بھی ہو سکتا ہے, اس کا انجام وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن ابھی یہ سوچنا کہ مثال کے طور پہ عمر چیمہ نے بھی اپنے ایک ویلاگ میں اس بات کا, اب انہوں نے یہ بات کر دی ہے کہ اگر عمران خان ٹھیک ہے الیکٹ ہو کے آ جاتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ مجھ سے کام تو کرے گی, کیا کریں. اب یہ ہے کہ آپ کتنی یعنی اتنی جو تباہی ہے ایک سال کی ہوئی, یہ بہت بڑا چیلنج ہے مریم نواز کے لیے, نواز شریف کے لیے. لیکن ظاہر ہے کہ سیاستدان اسی کو کہتے ہیں, انسان بھی اسی کو کہتے ہیں. مشکل حالات ہوتے ہیں, لڑنا پڑتا ہے, یا سامنا کرنا پڑتا ہے, مقابلہ کرنا پڑتا ہے. تو اس دعا کے ساتھ کہ خیر جو بھی ہو, سیاسی تبدیلی ہو یا کچھ بھی ہو, دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو, اس کے ہمسایوں کو, دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.